بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عرش سے فرش تک مقبولیت کیسے ملتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو انسان مسلسل اللہ کو راضی کرنے پر لگا رہتا ہے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جبریل سے فرماتا ہے، میرا فلاح بندہ مجھے راضی کرنے کے لیے کوشاں تھا اور اب اس پر میری رحمت ہو چکی ہے۔ یہ سن کر جبریل اعلان فرما دیتے ہیں کہ فلاح بندے پر رب کی رحمت ہو چکی ہے۔ پھر یہی جملہ عرش اٹھانے والے فرشتے، ان کے ارد گرد والے فرشتے اور یہاں تک کہ ساتوں آسمانوں کے سارے فرشتے دہرانے لگتے ہیں اور پھر یہی بیانیہ زمین میں اتار دیا جاتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی اپنے ایسے بندوں میں سے فرما لے۔